بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کچھ لوگ اتنے بھوکے ہوتے ہیں کہ دوسروں کی خوشیاں ہی کھا جاتے ہیں۔ اچھا بولنے کے لیے پہلے اچھا سننا ضروری ہے۔ آج ہماری منزل کوہ سلیمان کا ایک علاقہ وادی سیری کے کچھ ویوز آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ موت صدقہ ہے زندگی کا، اور اس میں ایک دن اتر ہی جانا ہے۔ کوئی انسان دکھ اٹھائے بغیر سکھ کی قدر کیسے کر سکتا ہے؟ شادی کا ماحول آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت زیادہ لوگ نہیں ہیں، اس لیے زیادہ سکون ہے۔ ہوا، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، اور آرام سے سکون کے ساتھ ہر کوئی کھانا کھا رہا ہے، جبکہ شہروں میں بہت زیادہ رش ہونے کی وجہ سے اچھا کھانا اور نہیں ملتا۔ اپنی مصیبتوں کو چھپاؤ، اللہ کا قرب حاصل ہوگا۔ اگر تم عظمت کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہو تو اپنے دل میں انسانیت کے لیے نفرت کی بجائے محبت پیدا کرو۔ تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ فلاں گھٹیا ہے اور فلاں بڑھیا، اس کا درجہ بلند ہے اس کا کمتر؟ یہ بات انسان کی طے کرنے کی نہیں ہے۔ مسواک میں موت کے علاوہ ہر بیماری سے شفا ہے۔ معافی وہی دے سکتا ہے جو اندر سے مضبوط ہو۔ کھوکھلے انسان صرف بدلہ کی آگ میں جلتے رہتے ہیں۔ ویڈیو کو ساتھ رہیے اور خوبصورت نظاروں سے لطف اٹھائیں۔ دو اعمال ایسے ہیں جن کا ثواب کبھی تولا نہیں جا سکتا، معاف کرنا اور انصاف کرنا۔ جھوٹ بولنا منافق کی خاص نشانیوں میں سے ایک ہے۔ بے وقوف لوگ قوم کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا غردار پہنچاتے ہیں۔ یہ جپسم کی ٹرالی ہے۔ اپنی اچھائی کو ثابت نہ کرو، وقت ایک دن اسے خود ثابت کر دے گا۔ تمام دوستوں کا شکریہ، ویڈیو دیکھتے رہیں، سکپ نہ کریں، اچھے اچھے کمنٹس کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور یہ نظارے مزید آگے بہت خوبصورت نظر آئیں گے آپ کو۔ انجوائے کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔
Oh, dude.
تو شیطان ماما
سيلو